क्या आप किस्मत पर यकीन रखते हैं? क्या आप अपने आप को लकी समझते हैं या अनलकी? और फिर क्या दुनिया में कोई ऐसा तरीका मौजूद है जिसके ज़रिए अनलकी लोग अपने आप को लकी बना सकते हैं? ये वो मौजू है जिस पर आज हम आपसे बात करने वाले हैं एक रिसर्च की रोशनी में। और अगर आप इस चैनल पे हैं नए तो शामिल हो जाइए इसके सब्सक्राइबर्स में और बेल आइकॉन भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि आप और मैं मिल के इंसान और कायनात को समझने के इस सफ़र में हम सफ़र बन जाएं। डॉक्टर रिचर्ड वॉइसमैन एक बड़े ही वाइज पर्सन हैं जिन्होंने 8 से 10 साल एक रिसर्च पर लगाए और उन्होंने तकरीबन 400 लोगों पर एक रिसर्च कंडक्ट की जिसमें उन्होंने ये देखना था, पता चलाना था कि क्या वाकई लोग लकी या अनलकी होते हैं। तो आपको मालूम है कि इसका नतीजा क्या निकला। जी हाँ, इसका नतीजा ये निकला कि हाँ, लोग लकी या अनलकी होते हैं। अच्छा, अब ख़ास बात ये सामने आई कि इस लक का ताल्लुक आपके हाथों की लकीरों से नहीं है, क्योंकि आपके हाथों की लकीरों के मुताबिक जब आप अपने आप को लकी या अनलकी समझते रहते हैं तो फिर आप अपनी उन रीजंस तक नहीं पहुंच पाते जो कि आपको लकी बनाती हैं। इस बातचीत के दौरान मैं आपसे शेयर करने वाला हूं किस्मत वाले लोगों की वो 4 निशानियां जो अगर आप में मौजूद हैं तो आप लकी हैं, और अगर नहीं मौजूद तो आप इन रीजंस को अपनी ज़िंदगी में शामिल करके खुद को लकी लोगों में शुमार कर सकते हैं। रिसर्च के मुताबिक इसमें से जो पहला प्रिंसिपल है वो है अपॉर्चुनिटीज़ को देखने की सलाहियत हासिल करना। हैरान कुन बात ये सामने आई कि जो लोग लकी थे, एक रिसर्च में जब एक एक्सपेरिमेंट हुआ तो पता चला कि वो अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करके उस पर एक्शन लेने की सलाहियत रखते थे। फॉर एग्जांपल, एक रिसर्च जब कंडक्ट की गई तो उसमें एक न्यूज़पेपर दिया गया ऐसे लोगों को, ऐसे 400 अफराद को, और उन्हें कहा गया कि इस न्यूज़पेपर में मौजूद पिक्चर्स को आपने काउंट करना है। इस दौरान क्या हुआ कि जो न्यूज़पेपर का दूसरा पेज था उस पर एक नोट भी लिखा गया था जिस पर लिखा हुआ था कि फ़ोटो गिनना बंद करो, इस न्यूज़पेपर में कुल 43 पिक्चर्स हैं। जब ये न्यूज़पेपर बांटा गया तो आप हैरान होंगे ये चीज़ देख के कि लकी लोगों ने सिर्फ 2 सेकंड में इसका जवाब दे दिया, और जो अनलकी लोग थे उन्होंने पूरे 2 मिनट्स लिए फ़ोटो गिनने पर। इसलिए कि जो अनलकी लोग थे वो इस नज़रिए के साथ देख रहे थे कि उन्हें सिर्फ पिक्चर्स को काउंट करना है, क्योंकि वो अपॉर्चुनिटी ग्रैबर्स नहीं थे। जबकि लकी लोग जो हैं वो अपने उस जो ऑब्जेक्टिव था उससे ज़रा हट के दाएं बाएं भी नज़र डाल रहे थे कि उन्होंने ये देखना था कि क्या कोई अपॉर्चुनिटी इसमें और भी है। अच्छा, अपॉर्चुनिटीज़ जो है ये हमारी ज़िंदगी में खुद से चल के नहीं आती, हमें इन्हें पहचानना होता है। ये भी एक चीज़ देखने में आई है कि अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करने के लिए, तलाश करने के लिए आपको एक फिक्स सर्कल से निकलना होगा। देखिए, मिसाल के तौर पे अगर आप एक गार्डन में जाते हैं और एक ख़ास पेड़ का फल आप उतारते हैं तो उसी दरख्त पर हर दफ़ा जाने से आपको फलों की मिकदार वैसी नहीं मिलेगी, आहिस्ता आहिस्ता कम होती जाएगी। जबकि उसी गार्डन में दूसरे बहुत सारे दरख्त मौजूद है जिन पर लाखों की तादाद में वो फल मौजूद है। बिल्कुल इसी तरह अमली ज़िंदगी में आप अगर किसी फिक्स सर्कल के अंदर, एक ख़ास साइकिल के अंदर, ख़ास लोगों के ग्रुप के अंदर और एक ख़ास जगह पर ही अगर अपॉर्चुनिटीज़ को तलाश करने की कोशिश करेंगे तो आपकी अपॉर्चुनिटीज़ महदूद रहेंगी। लिहाजा अपॉर्चुनिटीज़ का दायरा बढ़ाने के लिए, अपने आप को लकी लोगों में शुमार करने के लिए क्या करना होगा? अपने सर्कल को ज़रा फैलाना होगा। अजनबी जगह, अजनबी लोग नई अपॉर्चुनिटीज़ को देने का ज़रिया बन सकते हैं। दूसरी जो निशानी किस्मत वाले लोगों की पाई गई इस रिसर्च के दौरान वो ये थी कि बुरा वक्त आने पर या बुरी सिचुएशन पैदा होने पर भी जो लोग अपने आप को बेहतर महसूस करते हैं ये लोग होते हैं जो कि लकी होते हैं। मिसाल के तौर पे एक स्नेरियो रखा गया इन लोगों के सामने और उसमें बताया गया कि अगर आप किसी बैंक में मौजूद हो किसी काम के सिलसिले में और एक चोर आए और वो फायरिंग करे, गोली चलाए और गोली आपके हाथ पर आके लगे तो आप कैसा महसूस करेंगे, क्या सोचेंगे? तो जो अनलकी लोग थे उन्होंने ये कहा कि ऑब्वियसली हम ये सोचेंगे कि हम बहुत बुरे वक्त पे वहाँ चले गए थे, किस्मत मेहरबान नहीं थी, हम गलत टाइम पे गए, अगर हम उस टाइम पे ना जाते तो ये गोली हमें ना लगती। जबकि लकी लोगों ने इससे मुख्तलिफ जवाब दिया। उन्होंने कहा कि हम ये सोचेंगे
کہ اگر یہ گولی ہمارے ہاتھ پہ لگی ہے تو ہم چند دنوں کے ہاسپٹلائزیشن کے بعد بہتر ہو جائیں گے، لیکن اگر یہ گولی ہمارے سر پر لگتی، اگر ہمارے سینے میں لگتی تو کیا ہوتا کہ ہم جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتے تھے۔ اچھا، جان سے ہاتھ دھو سکنے کے علاوہ ایک بڑی دلچسپ بات اس میں سامنے آئی۔ ایک گروپ نے یہ کہا کہ اگر ہمیں یہ گولی لگتی ہاتھ پر اور ہمیں ہاسپٹلائز ہونا پڑتا تو ہم اس کے نتیجہ میں یہ بھی سوچتے کہ ہم نیوز کا حصہ بنیں گے، ہمارا نام، ہمارا کام اخبارات میں شائع ہوگا، ہمیں کچھ دن ریسٹ کرنے کا، اپنے کام سے ہٹ کے بیڈ پر رہنے کا موقع ملے گا، اور بہت سارے لوگ ہماری عیادت کرنے کو آئیں گے، دعائیں دیں گے، گفٹ لائیں گے۔ تو یہ بھی ان کے سوچنے کا انداز تھا۔ تو پرنسپل نمبر 2 یہ ہوا کہ بری سچویشن کے آنے پر اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ آپ کے ساتھ بہت برا ہوا ہے اور آپ ایک ورسٹ سچویشن کے ساتھ گزر رہے ہیں تو پھر آپ ان لکی لوگوں میں شمار ہوتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ اس سے برے حالات بھی ہو سکتے تھے، اس سے ورس کنڈیشن بھی ہو سکتی تھی، تو اس سچویشن سے آپ نہیں گزرے، شکر ہے آپ ان بہت برے حالات سے گزرنے والے لوگوں میں شمار نہیں ہیں اور آپ اپنے آپ کو لکی فیل کر رہے ہیں، تو یقیناً آپ لکی ہیں۔ تیسری ایک چیز جو سامنے آئی اس ریسرچ کے دوران وہ یہ تھی کہ جو لوگ لکی ہوتے ہیں وہ اپنے من کی آواز بھی سنتے ہیں۔ اب یہ بات آپ کو تھوڑی ہو سکتا ہے نان سائنٹیفک سی لگے کہ من کی آواز سنا یعنی ہمارے دل کے اندر سے جو آواز اٹھتی ہے کسی سچویشن کے بارے میں، کسی فرد کے بارے میں، کسی ایسے حالات کے بارے میں، تو وہ تو کوئی سائنٹیفک ریزن تو نہیں رکھتی، لیکن ریسرچ یہ بتا رہی ہے کہ ایکچولی ہمارا جو انکانشیس مائنڈ ہے وہ چونکہ سٹور کرتا ہے تمام ایکسپیرینسز کو، تمام ہمارے ساتھ جو واقعات ہوتے ہیں ان کو، پیٹرنز کو، سو وہ اپنے اندر ریکارڈ شدہ اس سارے ڈیٹا میں سے کسی سچویشن پرسن کے بارے میں یس یا نو کہتا ہے۔ اس وقت وہ خاص سچویشن چیزیں ہمیں وہ یاد نہیں دلا رہا ہوتا، وہ خاص ایونٹ ہمیں یاد نہیں آ رہا ہوتا، لیکن اس کی اسمیل، اس کی ایک سمجھ لیجیے کہ یس نو کی کمانڈ ہمیں وہ دے رہا ہوتا ہے۔ اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ کئی دفعہ ہمیں کوئی بندہ ملتا ہے، کسی پرسن سے ہماری ملاقات ہوتی ہے اور ہمیں لگتا ہے کہ یہ بندہ کوئی بہت اچھی بات تو کر رہا ہے لیکن کوئی بات دل کو لگ نہیں رہی، ٹھک نہیں رہی۔ تو من کی بات کو تحقیق یہ بتا رہی ہے کہ من کی بات کو، دل کی بات کو بھی ضرور سنیں، غور کریں، سوچیں سمجھیں اور پھر کسی حوالے سے آپ فیصلہ کریں۔ اچھا، جو چوتھی نشانی قسمت والوں کی بتائی گئی ہے وہ بڑی دلچسپ ہے کہ آپ اگر اپنے آپ کو لکی لوگوں میں شمار سمجھتے ہیں تو پھر آپ کا ٹورڈز لائف جو ویژن ہے وہ بڑا ڈیفرنٹ ہوگا۔ آپ ایک ایکسپیکٹیشن کے لیول پہ چیزوں کو دیکھ رہے ہوں گے۔ دیکھا گیا ہے کہ وہ لوگ جو لکی ہوتے ہیں وہ دراصل لائف سے بہت زیادہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں، لائف کے حوالے سے ہوپ فل ہوتے ہیں، فیوچر کے بارے میں بہت سارا یقین رکھتے ہیں، انہیں یقین ہوتا ہے کہ وہ اپنے ڈریمز کو ضرور پائیں گے، انہیں یقین ہوتا ہے کہ وہ اپنی زندگی میں وہ کر گزریں گے جس کا وہ خواب دیکھ رہے ہیں، جبکہ ان لکی لوگ ہمیشہ ڈاؤٹ فل رہتے ہیں۔ اس کی مثال یوں دوں گا کہ دنیا میں ایک اور تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ وہ مریض جو شک شبے میں رہتے ہیں پتہ نہیں ٹھیک ہوں گے یا نہیں ہوں گے، وہ کبھی ٹھیک نہیں ہوتے۔ جن کو امید ہوتی ہے کہ وہ ٹھیک ہو جائیں گے وہ پہلے سے بہتر ہو جاتے ہیں، اور جن کو یہ یقین ہوتا ہے کہ وہ مکمل صحتیاب ہو جائیں گے وہ مکمل صحتیابی پاتے ہیں۔ سو چاروں پرنسپلز کو اگر آپ ذہن میں رکھیں تو وہ شعر تو آپ نے سنا ہوگا، قسمت کی خوبی دیکھیے ٹوٹی کہاں کمند، دو چار ہاتھ جب کہ لبے بام رہ گیا۔ تو اب اس شعر سے ریسرچ ذرا مختلف خیال پیش کر رہی ہے، اور ریسرچ آپ کو ان لوگوں میں شمار کر رہی ہے جس کے بارے میں آپ کی اور میری نانی اماں یا ہمارے بڑوں نے کہا ہوا ہے کہ جتھے پیر اتھے خدا دی خیر۔ تو اپنے آپ کو خدا دی خیر والے لوگوں میں شمار کرنے کے لیے، قسمت والا بنانے کے لیے، آپ کو اپنے آپ کو لکی لوگوں میں شمار کرنے کے لیے کچھ پرنسپلز کو فالو کرنا ہوگا۔ پہلے نہیں کیا تو اب کیا جا سکتا ہے، اب سے آگے ہم اپنی زندگی کو قسمت والے لوگوں کی زندگی میں بدل سکتے ہیں۔ اگر آپ کو میرے خیالات اور یہ ویڈیو پسند آئی تو لائک کیجیے گا ویڈیو کو، اپنے کامنٹس کے ذریعے بتائیے گا کہ آپ اپنے بارے میں کیسا سوچتے ہیں، آپ لکی ہیں یا ان لکی، یا پھر آپ کو اگر اس ٹاپک پر اپنے خیالات کا اظہار کرنا ہو، کوئی ویڈیو بنانی ہو، تو آپ کس طرح کے پوائنٹس اس میں ایڈ کریں گے۔ شیئر کیجیے گا اس ویڈیو کو اپنے ان دوستوں کے ساتھ جن کے بارے میں آپ کا خیال ہے کہ انہیں اس بارے میں سوچ کر، غور کر کے کچھ فائدہ ہو سکتا ہے۔ ملوں گا آپ سے انشاءاللہ اگلی ویڈیو پر، تب تک کے لیے آپ سب کا اللہ حامی و ناصر۔